صور هيا شيله في بيبي هنا. السلام عليكم، جود مورنينج سب کو، آج جمعہ مبارک ہو، آج ہے فرائیڈے صبح صبح. بھائی ہمارا پانی لا چکا ہے، ابھی چلتے ہیں پیسے نکالیں کیوں جو اس کو دینے ہیں، اس لیے سب سے پہلے یہی کام کرنا ہے آج، پیسے نکالنے اے ٹی ایم سے. بہت سب سو رہے ہیں، پانی ہم بولا آ جاتا ہے تو اچھی بات ہے، پھر جو ہے کام دوسرے بھی ہوتے ہیں نا جمع کے بعد. آگے آگے بھائی، پلس آ گیا، پیسے آئیں گے نکالیں گے. اے ٹی ایم یہ بہت اچھا ہے بھائی، ہر ٹائم آؤ پیسے دیتا ہی دیتا رہتا ہے، جواب کبھی نہیں دیتا. واو زبردست، ابھی چلتے ہیں بھائی سیدھا. بھائی سامنے یہ ہے پاکستانی ہوٹل، یہ پراٹھا لگا رہے ہیں لینے والے، انتظار کر رہے ہیں یہ سارے انڈین پاکستان، پر ہم کو بھائی پراٹھا نہیں کھانا، ہم کو چلنا ہے اپنا پانی والے کو پیسے دینے ہیں. مچھی مارنا ہوتا ہے، سیکورٹی والے سن. آج گئی ہم پہنچ چکے ہیں سمندر پہ تھوڑا انجوائے کرنے، آج پوائنٹ بھی چینج کی ہے تھوڑا گھومنے پھرنے کے لیے، ایکٹیویٹی کرنے کے لیے، پر ابھی دھوپ زیادہ ہے، ہے بھی کوئی نہیں، اس لیے ہم بھی آ چکے ہیں. یہ ہے سمندر بھائی، یہ سامنے وہ اس طرف جو باہر کے دوسرے طرف ہر ٹائم ادھر آتے تھے، پر آج ادھر ہی تھوڑا سا ہم بولا چکر لگائیں. ماشاءاللہ خوبصورت ہے بہت بھائی، ادھر ہے ابھی کچھ نہیں، سارے کچھ بند ہیں. مشکل آپ بس سے بھیجا کہڑا تھی رکھن دیں، جیسا رہے ہیں کھانی زیرو کون سے لوگ تو کہ مکس کھانا زیرو ہی یار اوپا زیرو وہ ہے دیا چاہیے میں جس سے ہے والا کھل کرنے یہ ورے گھنے بے چار رہا دیکھنے وہ حال بے بھی ہو چاہ کھانے حال بس ہی ایک اپنتا بس ہے ست ریال ساڑھے ست ریال جو دانا کھانا ہے کون کھانا ہے کھیرا کھانا ہے نا
اگر کو نہ تھے روپے نہ کہیں گے بس اے نقصان نقصان کیا نہ سے نہ پانس کا بھروایا اے بریانی اچھا آیا جی میں بس سادے بولا ہوتا ہے آلو ہے چورن تھا کہ ہاں واہ دیکھو آئے جی بسم اللہ آیا ہے ہاں نا ننگر شولا چاٹ دہی بڑا دہی بلا چنا بڑا چنا نا اج تو صفا ہو لگو تو تھی صفا تبلی کر نو لو اخری چھٹی ہے اخری ماں تو تو رٹھا بچا ہے سگو اور خبر کرے اے نا والا وارا نگے نہیں دی کہ ہوں شباب دی ہوں شباب ہوں شباب شباب ہیں شباب ماں تو تین دفعہ ورا سگ شرم دا کرنا اے اے کاو مرغی چھولا مرغی چھولا بے چھولا تھئی بے یار کون آیا نا کون آیا پو تو جے مزہ تھیندو رات تھیندو یہ رانا سا بھوک لگی ہوئی تھی سمجھ ناشتہ بھی کون کہیں ہونے جے کرے چپ کرے یا ہوں ماں رات مالی بھی گھٹ کھا دی ماں نے جے کرے پردے زانا شاید کیوں دا پان ہو جد مان پھنگ جا پانے اور چیدو در کون آیا بھی یہ وڈو اسا مسئلہ کیو تھئی بس گھنو حالی کا صبر اے چھو کڈ پیو ہے دگلی حالی صبر کر ہاں کلو زے بھی گال ہے اشتری محل واحد ما بھی روح ہے ما بھی روح شیطان ما بھی ايوه صوم ايش هذا حرمه هناك انت في هنا ما خلاص بطن خلاص والله اهو هنا كر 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 والله واحشني والله مت ما يشوف بيران يلا مشكور يبكي فيلال يبكي مزبوط انا خرجت